الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبيه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخلاقیات پروگرام میں پھر ایک بار ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ناظرین کرام اس سے پہلے کے دو نشست میں آپ کے سامنے اخلاق حسنہ کی اہمیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد ان تمام چیزوں کی وضاحت آپ کے سامنے کی گئی تھی آج کی اس مجلس میں ہم انشاءاللہ اخلاق و کردار کا رول قوموں کے عروج و زوال میں کیا کچھ ہوتا ہے اور کیا کچھ ہوا ہے ان تمام چیزوں کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے ناظرین کرام یہ بات اپنی جگہ پر حقیقت ہے کہ اخلاق و کردار ایسا زیور ہے جس زیور سے آراستہ اور پیراستہ ہو کر انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر یا جماعتی طور پر یا قومی طور پر ان تمام صورتوں میں انسان جب اخلاق حسنہ اور اخلاق و کردار کو اپناتا ہے اچھے اخلاق و کردار کو تو یقیناً اس انسان کی کامیابی ہوتی ہے کامرانی ہوتی ہے اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ جس قوم کے اندر اخلاق و کردار کا اعلیٰ درجہ ہو اخلاق و کردار کے اعلیٰ مقام پر فائز ہو وہ قوم دنیا انسانیت کے لیے نمونہ ہوتی ہے اور وہ قوم دنیا کے اندر سر اٹھا کر چلتی ہے اور وہ قوم سر بلندی کے اعلیٰ مقام پر پہنچتی ہے وہیں اگر قوم اخلاق و کردار سے عاری ہو جائے اخلاق و کردار سے خالی ہو جائے تو یقین مانے کہ اس قوم کا کوئی تشخص نہیں رہتا اس کائنات کے اندر یہاں تک کہ ان میں اور جانوروں میں کوئی فرق نہیں رہتا لہذا انسان کو انسان اور جانوروں کے درمیان سب سے اعلیٰ اور مقام بلند کرنے والا جو سب سے اہم چیز ہے وہ اخلاق و کردار ہے لہذا انسان اچھے اخلاق و کردار کی بنیاد پر انسان اشرف المخلوقات کہلاتا ہے اور انسان اگر اچھے اخلاق و کردار کو نہیں اپناتا ہے تو ایسی صورت میں انسان جانوروں کی فہرست میں چلا جاتا ہے ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان کے اندر کہا بل ہم اول کہ یہ لوگ کیا ہیں بالکل گمراہی کے اندر ہیں کہ یہ چوپایوں کی طرح ہیں یہ جانوروں کی طرح ہیں ان کے اندر کچھ اخلاق و کردار کی کیفیت نہیں ہے اخلاق و کردار کے اعلیٰ معیار نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ کام کرتے ہیں جو ایک بے زبان جانور بے مقصدیت کی زندگی گزارتے ہیں اعلیٰ اخلاق و کردار ہر قوم کی ایک پہچان رہی ہے اور ہر قوم کے پاس یہ اعلیٰ اخلاق و کردار کا اصول مسلم رہا ہے لہذا جن قوموں کے پاس اعلیٰ اخلاق و کردار ہوتے ہیں قوم ان کا عزت کرتی ہے قوم ان سے کچھ سیکھنے کی کوشش کرتی ہے قوم ان کو یاد کرتی ہے قوم ان کو لینے کی کوشش کرتی ہے لہذا قرآن مجید کو جب ہم پڑھتے ہیں تو قرآن مجید نے ہمارے سامنے اقوام بائدہ کا تذکرہ کیا اس سے پہلے گزری ہوئی بہت ساری قوموں کا تذکرہ کیا قرآن مجید نے ہمارے پاس اب قرآن مجید نے جو واقعات بیان کیے ہیں قرآن مجید نے جو قوموں کا تذکرہ کیا ہے اس کے پیچھے انسانوں کے لیے نصیحت اور عبرت ہے لہذا قرآن مجید نے بہت ساری قوموں کی اخلاقی پہلو کا بھی تذکرہ کیا ہے یہ اخلاقی پہلو کیوں قرآن مجید نے بیان کیا اس لیے بیان کیا کہ ان کے جو اچھے اخلاق ہیں اس کو تم اپناؤ اور ان کے جو برے اخلاق اور کردار ہیں جس کی وجہ سے وہ قوم ذلیل ہوئی رسوا ہوئی وہ اپنا تشخص ختم کر ڈالی ان تمام چیزوں سے تم اپنے آپ کو دور رکھو ان تمام چیزوں کو تم نہ اپناؤ قرآن مجید نے اس نصیحت کے لیے ان تمام چیزوں کو بیان کیا لہذا قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی اخلاقی بربادی کا تذکرہ کیا کہ ان کی تباہی اور بربادی جو ہوئی جہاں بہت سارے اسباب تھے اس میں سے ان کی اخلاقی برائی بھی تھی اخلاقی کمی اور اخلاقی خرابی بھی ان کے اندر تھی اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے قوم سمود ان تمام لوگوں کی تباہی اور بربادی کا اللہ تبارک و تعالی نے تذکرہ کیا
جن کے اندر اخلاقی برائیوں میں یہ برائیاں تھیں کہ اپنے لوگوں کے ساتھ ان کے معاملات غلط ہو رہے تھے، اپنی طاقتوں کا اخلاقی طور پر وہ غلط استعمال کر رہے تھے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تباہ و برباد کیا۔ اسی طرح سے اور آگے بڑھتے ہیں ہم تو آپ دیکھیے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہے، جن کی اخلاق و کردار میں معاملات کی وجہ سے بہت بڑی خرابی تھی، جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہ یہ لوگوں کے معاملات میں اپنے اخلاق و کردار کو صحیح نہیں رکھا کرتے تھے، اور یہ زمین کے اندر فساد کا سبب بنتا تھا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ان پہلوؤں کو بیان کرتے ہوئے کہا ویل للمطففین، کہ ان کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کہتے ہوئے کہا کہ ان کی اخلاقی برائی یہ تھی، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کا کتنا بھی اصلاح کیا، کتنا بھی درست کیا ان کے اخلاقی پہلو کو، پھر بھی ان تمام چیزوں کو درست کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور آخر کار ہوا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے شکار ہوئے یہ، اور یہ قوم صفحہ ہستی سے پوری طرح سے مٹا دی گئی۔ خود زمانۂ جاہلیت کا جو زمانہ ہے، اس زمانۂ جاہلیت کے زمانے کے اندر دیکھیں کہ وہ لوگ پوری طرح سے گمنام تھے، کوئی ان کا کائنات کے اندر کوئی مقام اور کوئی تشخص نہیں تھا، پوری طرح سے ہر طرح کی اخلاقی برائیوں کے اندر وہ قوم ڈوبی ہوئی تھی، چاہے وہ شراب نوشی ہو، قمار بازی ہو، جوا ہو، زنا ہو، قتل اولاد کا کرنا ہو، قتل و غارت گری ہو، خون ریزی ہو، یہ ان تمام چیزوں کو وہ لوگ سمجھا کرتے تھے کہ یہی اخلاق و کردار ہے۔ لیکن اسلام نے آ کر کے ان کے ان تمام غلط نظریات کو اور غلط خیالات اور غلط تصورات کو، جو کہ انہوں نے اپنی طاقت و قوت کی بنیاد پر سمجھ رکھا تھا، ان تمام چیزوں کو اسلام نے آ کر کے ختم کیا، اور ان کو ایک اعلیٰ اخلاق و کردار اور ایک اچھی قوم کی حیثیت سے ان کی تربیت کر کے کہ وہ ایک کائنات کے اندر ایک بہترین قوم کہلانے کے لائق ہوئی، اور باقاعدہ طور پر عروج اور ترقی کے منازل کو طے کرتے ہوئے آگے نکلی یہ قوم۔ آج دنیا اخلاق و کردار سے پوری طرح سے عاری ہوتی چلی جا رہی ہے، قوم جس کی وجہ سے زوال کا شکار ہو رہی ہے اور پوری طرح سے ذلیل و رسوا ہو رہی ہے، اور ان چیزوں کو کامیابی کا یہ اصول تصور کر رہی ہے جن چیزوں کو کسی قوم نے یا کسی زمانے کے اندر لوگوں نے اخلاق و کردار پر محمول نہیں کیا جن چیزوں کو۔ لہذا آج کی قوم اخلاق و کردار یہ سمجھتی ہے، جس کے ذریعے سے ہماری ترقی ہے، کامیابی ہے، وہ یہ کہ انسان ٹپ ٹاپ لباس پہن لے، اچھا سے اچھا انسان اپنے شکل و صورت کا میک اپ کر لے، اور انسان ٹپ ٹاپ لباس کے اندر یہ سمجھنے لگتا ہے کہ ہم بہت اچھے اخلاق و کردار کے حامل ہیں، انسان کسی سے کوئی تعلق نہ رکھے، کوئی قوم کسی قوم سے کوئی تعلق نہ رکھے، بس انسان اپنی مفاد پرستی میں انسان ڈوبا ہوا رہے، اور انسان کسی کی کسی بھی طرح کی مدد اور تعاون کے اندر نہ جائے، بس یہی اخلاق دنیا سمجھ رہی ہے اور قوموں کی ترقی اس میں سمجھ رہی ہے۔ جبکہ اسلام نے ہمارے پاس یہ تصور پیش کیا، اور یہ تصورات جو کچھ اچھے قسم کے لوگ تھے اس سے پہلے کے زمانے کے اندر بھی لوگوں کے پاس پایا جاتا تھا، اور وہی چیز اخلاق و کردار ہے، اور اسی کے ذریعے سے انسان قوموں کے اندر تبدیلی پیدا کرتا ہے، انقلاب پیدا کرتا ہے، اور قومیں بھی ترقی کے منازل کو طے کرتی ہیں جو کچھ کی اخلاق و صفات میں، اچھے اخلاق و کردار میں جو کہ اسلام نے آ کر کے سکھلایا، اور جو کچھ کے کچھ تعلیمات ایسی تھی جو زمانۂ جاہلیت کے اندر لوگوں کے اندر بھی پائے جاتے تھے، جیسے جود و سخا، رحم و کرم والا معاملہ، عفو و درگزر والا معاملہ، یہ ساری کی ساری چیزیں کچھ اس جاہلانہ اور مشرکانہ ماحول کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ تھے جن کے اندر یہ تمام کی تمام چیزیں پائی جاتی تھیں، اور اسی وجہ سے اسلام نے ان کی ان تعلیمات کو باقی رکھا، اور ان تمام چیزوں کو باقی رکھتے ہوئے اسلام کا ایک تعلیم اسلام نے قرار دیا۔ اخلاق و کردار کے تعلق سے یہ بات ہمارے لیے کافی ہے کہ جس قوم کے اندر اخلاق و کردار یہ صفت اگر نہ ہو تو وہ قوم کتنی بھی دنیا کے اندر ترقی کر لے، کتنی بھی کامیابی کے منازل کو طے کر لے، یقین مانے کہ یہ کامیابی اور یہ ترقی اس کو کچھ فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ لہذا آپ کے سامنے جو سورۃ البینہ کی آیت بیان کیا میں، اللہ تبارک و تعالی یہی بات بیان کر رہے ہیں اس آیت کے اندر کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، کہ جو لوگ ایمان لائے،
عمل صالح کیے، نیک کام کیے، یہ لوگ سب سے اعلیٰ اچھے ہیں اور سب سے بہترین ہیں روئے زمین کے اندر، مخلوقات کے اندر. تو معلوم یہ ہوا کہ اخلاق و کردار انسان جب اپنا لیتا ہے تو وہ انسان سب سے اعلی درجے کا ہوتا ہے روئے زمین پر، اور سب سے بہترین مخلوق کہلاتی ہے اس روئے زمین پر. اخلاق و کردار سے چاہے انسان انفرادی طور پر ہو یا اجتماعی طور پر ہو یا معاشرتی طور پر ہو یا سماجی طور پر ہو، ان تمام صورتوں میں انسان اگر اخلاق و کردار سے کٹتا ہے تو یقیناً انسان بہت سارے جرائم کی طرف انسان کے قدم بڑھنے لگتے ہیں. یہ اخلاق و کردار انسان کو بہت سارے گناہ اور جرائم کی چیزوں سے انسان کو روک کر کے رکھتا ہے، انسان کو اپنے کنٹرول میں رکھتا ہے. انسان کے اندر اخلاق و کردار جب ہوتے ہیں تو انسان غلط کام کرنے سے بچتا ہے، ظلم اور زیادتی کرنے سے انسان بچتا ہے، بے حیائی کے کاموں کو کرنے سے انسان بچتا ہے، رکتا ہے، اور بے حیائی کے مرتکب انسان اپنے آپ کو نہیں ہونے دیتا ہے، بلکہ ان تمام چیزوں سے انسان اپنے آپ کو دور رکھتا ہے. ناظرین کرام، آج کی جب ہم صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں تو آج کی صورتحال میں، آج کے اس زمانے کے اندر اخلاق و کردار سے یہ قوم مکمل طور پر کافی دور چلی جا چکی ہے. اور قوموں کا تذکرہ تو ہم چھوڑیں، یہ قوم جو امت مسلمہ اپنے آپ کو کہلاتی ہے، اور یہ امت مسلمہ جو ہے، اس قوم کا تشخص آج کیوں برقرار نہیں ہے؟ یہی جب ہم صحابہ کرام کے زمانے کو دیکھتے ہیں، تبع تابعین کے زمانے کو دیکھتے ہیں، سلف صالحین کے زمانے کو ہم جب دیکھتے ہیں تو ان کے اخلاق و کردار ایسے تھے کہ جس کی وجہ سے انہوں نے لوگوں کے اوپر اپنا ایک تشخص قائم کیا، اپنا ایک مقام قائم کیا، اور لوگوں کے دلوں میں انہوں نے اپنا ایک مقام بنایا. لیکن یہ لوگ اسلام کی دعوت و تبلیغ میں ان تمام چیزوں کو انہوں نے استعمال کیا اور کامیابی ان کی قدم بوس ہوئی. مختصر سی مدت کے اندر یہ قوم پوری دنیا کے اندر ایک انقلابی قوم ہو کر کے ابھری. لیکن آج امت مسلمہ کے اندر افراد تو بہت ہیں، لوگ تو بہت ہیں، کہنے والے تو بہت ہیں، بولنے والے تو بہت ہیں، لیکن اخلاق و کردار کے ان صفات کو اپنا کر کے قوم کو اوج ثریا کی طرف لے جانے والے کوئی نظر نہیں آتے ہمیں. قوم کو ترقی کے منازل کی طرف ان اخلاق و کردار کے اندر ہماری کامیابی پنہا ہے، پوشیدہ ہے. ان تمام چیزوں سے آشنا کرا کر عملی زندگی میں لانے کی اس تگ و دو کرنے والے افراد ہمیں نظر نہیں آتے. اگر کوئی سنتا بھی ہے ان واقعات کو اور ان باتوں کو تو انسان یہ سوچتا ہے، ارے بھائی، ہم ایک آدمی کے اخلاق و کردار کے سدھر جانے سے کیا قوم ترقی کر جائے گی؟ قوم کیا کامیابی کے منازل کو طے کر لے گی؟ یہ بالکل شیطانی خیال ہے، شیطانی وسوسہ ہے. ایک ایک سے مل کر کے ہی افراد تیار ہوتے ہیں، اور افراد سے مل کر کے ہی قوم و سماج تیار ہوتی ہے، اور قوم و سماج مل کر کے ہی ایک انقلاب دنیا کے اندر قائم کرتی ہے. تو ہر آدمی اگر اپنی جگہ پر یہ سوچ لے کہ ہمیں قوم کو کامیابی کی طرف لے جانے میں ہمارا ایک رول ہوگا، ہماری ایک محنت ہوگی، ہمارا ایک انقلابی پہلو ہوگا، اگر قوم کے ہر فرد کے اندر یہ پہلو آ جائیں اور یہ سوچ اگر ذہنوں کے اندر آ جائیں تو یقینی طور پر ہمارا ایک کردار ہوگا قوم کو اعلیٰ اخلاق کی طرف لے جانے میں. بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ آج کا جو ایجوکیشن ماحول ہے، جس ایجوکیشن ماحول نے سب سے زیادہ قوم کے افراد کے اخلاق و کردار کو متاثر کیا ہے اور قوم کو سب سے زیادہ تباہی اور بربادی کی طرف لے جانے والا کام کیا ہے، آج مخلوط تعلیم، جہاں پر بے حیائی اور عریانیت اور فحاشیت، اور یہ زمانہ جو ہر انسان کے ہاتھ میں انٹرنیٹ اور موبائل کی سہولت فراہم ہونے کی وجہ سے ہر انسان ان تمام چیزوں کے اندر ملوث ہو کر کے اپنے اخلاق و کردار کو مکمل طور پر داغدار کر رہا. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بڑی پیاری دعا سکھلائی ہے، جو کہ اس دعا کو اپنا کر کے انسان اپنے اندر تبدیلی پیدا کر سکتا ہے، قومیں اپنے اندر تبدیلی پیدا کر سکتی ہے، اور قومیں ترقی کے منازل کو طے کر سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا یہ ہے، اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکن،
کہ پروردگارہ میں تجھ سے خیر اور بھلائی کے کام کرنے کی توفیق مانگتا ہوں پروردگارہ، پروردگارہ میں تجھ سے برے اخلاق، برے کردار جو ہیں انسان کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جانے والے، پروردگارہ میں ان تمام چیزوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، ایسی چیز سے تیری پناہ چاہ رہا ہوں پروردگارہ۔ اب غور کیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں سے پناہ کیوں مانگی؟ برے اخلاق و کردار جو انسان کی زندگی میں ایک ناسور بن کر کے انسان کو اس طرح سے کھوکھلا کر دیتی ہے جو انسان کو تصور نہیں ہوتا ان تمام چیزوں کا۔ کسی بھی قوم کے پاس کسی قدر مال و دولت ہو، کچھ بھی ہو، عہدہ منصب ہو، یہ سب چیزیں وقتی طور پر ہوتی ہیں اور وقتی طور پر ختم ہو جاتی ہیں، چلے جاتی ہیں، لیکن کسی بھی قوم کے پاس اگر اخلاق و کردار کا اعلیٰ سے اعلیٰ زیور ہو اور اعلیٰ سے اعلیٰ اخلاق و کردار سے وہ مزین اور آراستہ ہو، پیراستہ ہو، تو یقیناً اس کائنات سے جانے کے بعد بھی یہ تمام کی تمام چیزیں ان کی باقی رہ جاتی ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں باقی رہ جاتی ہیں۔ لہذا آج جو ہم صحابہ کرام کی جماعت کو، تابعین اور تبع تابعین کی جماعت کو، محدثین کرام کی جماعت کو، آج جو ہم ان کے اخلاق و کردار کو اس قدر یاد کرتے ہیں، کیوں؟ ان کے اعلیٰ اخلاق و کردار اس طرح کے تھے جو دنیا انسانیت نے ان تمام چیزوں کو محفوظ کر دیا قیامت تک کے لیے۔ اور بارہا ہر مقرر، ہر مبلغ، ہر دائی ان کی اخلاق و کردار کا حوالہ ہمارے سامنے پیش کرتا ہے۔ لہذا آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بھی ان لوگوں کے اندر شامل نہ ہو جائیں یا ان لوگوں کے اخلاق و کردار کو ہم اپنی زندگی کے اندر نہ اپنا لیں جن کی کوئی کائنات کے اندر مقام باقی نہ رہا، اور کائنات کے اندر وہ اس طرح سے ذلیل و رسوا ہو کر کے چلے گئے کہ جن کا نام اگر آتا ہے تو لوگ ان کے ناموں پر لعنت بھیجتے ہیں اور ان قوموں کا تذکرہ کرتے ہیں تو برے القاب اور برے الفاظ سے کرتے ہیں۔ تو لہذا اخلاق و کردار یہ انسانی زندگی کے اندر، دنیا کے اندر تو کامیابی اور آخرت کے اندر تو یقینی کامیابی ہے انسان کے لیے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اخلاق و کردار کے اس اعلیٰ معیار پر اپنے آپ کو ہم فائز کریں، اور اعلیٰ معیار پر فائز کر کے اپنے ماحول، اپنی سوسائٹی، اپنے رشتہ دار، اپنے احباب، ان تمام کے ہم اخلاقی پہلوؤں کا جائزہ لے کر کے ہم ان تمام کو درست کرنے کی ہم کوشش کریں۔ یقیناً ایسی صورت میں ہماری یہ کوشش دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے توشہ آخرت ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی بھی اس بندے کو، ان لوگوں کو اللہ رب العالمین پسند بھی کرتا ہے جو اخلاق و کردار کے اچھے صفات کو اپنے اندر متصف کرتا ہے۔ اور یقیناً دنیا اور آخرت کے اندر اس شخص کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری اور برات کا اظہار کیا گیا جو قوم یا جو شخص انفرادی اور اجتماعی طور پر برے اخلاق و کردار کو اپنے اندر شامل کیے ہوئے، برے اخلاق و کردار کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے۔ لہذا آج ہم اور آپ جس ماحول کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، یہ ماحول بالخصوص مفاد پرستی کا ماحول ہے، یہ ماحول بالخصوص یہ برے اخلاق و کردار کو عام کرنے کے ماحول ہیں۔ ایسے ماحول کے اندر جہاں پر انسان کو لالچ، حرص، بخل، طمع، ان تمام چیزوں کی صفت انسانوں کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر چکی ہے، اور انسان ان تمام چیزوں کو اخلاق کا ایک حصہ سمجھ کر کے کر رہا، یہ قوم تصور یہ کر رہی ہے کہ یہ کامیابی والا کام ہم کر رہے ہیں۔ لہذا ایسے ماحول کے اندر اور ایسے حالات کے اندر ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید کی ان تعلیمات کو اپنے سامنے رکھیں کہ قرآن مجید نے جو کامیابی کے عروج و زوال ہمارے درمیان پیش کیے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت و پہلو ہمارے سامنے ہیں اخلاقی اعتبار سے، ان تمام باتوں کو ہمارے سامنے مد نظر رکھنا ہوگا۔ یقیناً ایسی صورت میں ہمارے اندر تبدیلی آ سکتی ہے، ہمارے اندر کچھ چینجز ہو سکتے ہیں، تبدیلیاں ہمارے لیے فائدہ مند ہوں گی اور قوم و ملت کے لیے فائدہ مند ہوگا، آنے والی جنریشن کے لیے تمام کی تمام چیزیں فائدہ مند ہوں گی۔ ورنہ ہمارے اخلاق و کردار اگر اچھے نہیں ہوں گے تو ایسی صورت میں بہت ساری چیزوں کا نقصانات اور بہت سارے مفاسدات، ان تمام چیزوں کے دروازے ہمارے سامنے کھلیں گے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اعلیٰ اخلاق و کردار کو لے کر کے ایک بہترین قوم کی حیثیت سے ہم قوم کے سامنے ابھریں، قوم کے سامنے آئیں، کیونکہ آج لوگ ہماری دعوتی پہلو سے متاثر نہیں ہو رہے ہیں، ہماری دعوتی پہلو ہماری کامیاب نہیں ہو رہی ہیں۔ کیوں نہیں ہو رہی ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں ان چیزوں کو خود ہم نہیں کر رہے ہیں،
لہذا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ صف کے اندر اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ، کیا ایمان والو تم وہ باتیں جو کہتے ہو کرتے کیوں نہیں ہو، اللہ کے پاس بڑی ناپسندیدہ چیز ہے یہ، اللہ تبارک و تعالی ان چیزوں سے ناراض ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، آج قوموں کو اخلاق و کردار کی تعلیم تو دی جا رہی ہے، لیکن قوم کے جو سب سے بڑے نمائندہ ہیں، قائد ہیں، رہنما ہیں، چاہے جس ناحیے سے بھی وہ کسی بھی عہدے اور منصب پر فائز ہیں، جو قوم کو ترقی کی طرف لے جانے کی اپنے اندر طاقت و قوت رکھتے ہیں، صلاحیت رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کے اندر سب سے پہلے ان اعلیٰ اخلاق و کردار کو اپنانا ہوگا، جس اعلیٰ اخلاق و کردار کی گواہی اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں دی اور کہا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بحیثیت امتی ہونے کے اس ذمہ داری کو ہمیں ادا کرنا ہے، اس ذمہ داری کو ہمیں مکمل کرنی ہے، تو یقین مانے کہ ہم جب اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے سنبھالیں گے اور لیں گے تو اللہ تبارک و تعالی نے جو مزید ہمارے اوپر ذمہ داری عطا کی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دین اور اس شریعت کو لوگوں تک پہنچانے کا، عام کرنے کا، اللہ تعالی نے جو کہا سورہ آل عمران آیت نمبر 110 کے اندر کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تو ان اعلیٰ اخلاق و کردار کا یہ اثر ہوگا، یہ نتیجہ ہوگا کہ ہم جب اس پیغام کو لے کر کے دنیا انسانیت کے سامنے جب ہم آئیں گے تو دنیا انسانیت ہمارا استقبال کرے گی، ہمارے ان باتوں کو لینے کی کوشش کرے گی۔ جبکہ صحابہ کرام نے اپنی دعوتی منصب کو، دعوتی ذمہ داریوں کو لے کر کے جب اپنے ملک سے باہر نکلے، اوروں کے پاس گئے، غیروں کے پاس گئے، تو غیر رہتے ہوئے بھی انہوں نے آپ کا استقبال کیا، استقبال کیا، اپنے حکمرانوں سے بغاوت کر کے کہا کہ تم ہمارے پاس آ جاؤ، ہمارے وعدے تمہارے ساتھ ہیں، ہماری وفائیں تمہارے ساتھ ہیں، ہماری محبتیں تمہارے ساتھ ہیں، ہمیں تم جیسا فرشتہ انسان چاہیے، ہمیں تم جیسے اخلاق و کردار کا مالک انسان چاہیے۔ خود یہ ہمارا ہندوستان، اس ہندوستان پر جب محمد بن قاسم سندھ کے علاقے میں آئے اور سندھ کے علاقے میں جب ان کو فتح حاصل ہو گئی تو وہاں پر جب انہوں نے مکمل طور پر اپنی حکومت قائم کی، جب ان کو پھر دوبارہ بلایا جا رہا تھا اپنے ملک جب واپس جا رہے تھے، تو اس وقت یہاں کے غیروں کا تصور کیا تھا ان کے تعلق سے، یہاں تک کہ کیا بوڑھے، کیا بچے، کیا عورتیں، کیا جوان، سب دھاڑیں مار مار کر کے رونے لگے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اخلاق و کردار کا جو سب سے بڑا مجسمہ تھا وہ ہمارے پاس سے جا رہا ہے، اخلاق و کردار کا جو فرشتہ تھا وہ جا رہا ہے، جو ہماری عزت و آبرو کی حفاظت کرتا تھا اور ہمارے عزت و آبرو کے اوپر کبھی غلط نگاہیں نہیں ڈالتا تھا، اپنے اخلاق و کردار کی وجہ سے ہمارے دلوں کے اندر انہوں نے جو اپنا ایک مقام بنایا تھا، ایک تشخص بنایا تھا، آج وہ شخص ہم سے جدا ہو رہا ہے، دور ہو رہا ہے، تو یہ سب چیزیں کیا صرف پڑھنے کے لیے اور سننے کے لیے ہیں کیا؟ آج بھی ان تمام چیزوں کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ معزز ناظرین کرام، ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ قوم کے عروج و زوال میں جو کچھ اخلاق و کردار کا تصور اسلام نے پیش کیا ہے، آج بحیثیت مسلمان ہم ایک کامیاب قوم بننے کے لیے ان تمام صفات کو اپنائیں، اعلیٰ کردار کو اپنائیں، اور اخلاق رذیلہ سے جو انسان کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتی ہے ان تمام چیزوں سے ہم بچنے کی کوشش کریں۔ ناظرین کرام، ہمارا پروگرام آپ دیکھتے رہیں، انشاءاللہ پھر اس کے بعد ہم اور دوسرا موضوع اخلاقیات سے متعلق لے کر کے ہم آپ کے پاس آئیں گے۔ ہم آپ سے ابھی رخصت ہو رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔